بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سرات مستقیم سعودی نیوز چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہا جاتا ہے. سعودی وزارت افرادی قوت کی جانب سے کہا گیا کہ سعودی عرب میں موجود غیر ملکی افراد کے چھٹیوں کے مسئلے مسائل اکثر کفیلوں اور کمپنیوں کے ساتھ سعودی لیبر کوڈ یا سعودی وزارت افرادی قوت میں جو کیسز آتے ہیں اس میں دیکھے گئے ہیں. اسی بنیاد پر غیر ملکی افراد اور کمپنیوں کو خبردار کیا جاتا ہے کہ قوانین کا احترام کرنا دونوں کی لازمی ذمہ داری ہے. جو بھی اپنے کانٹریکٹ کے لحاظ سے جو بھی ورکر کے ساتھ کمپنیاں کانٹریکٹ کرتی ہیں اس پر عمل نہیں کرے گا تو ان کمپنیوں کفیلوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی. مسئلہ یہ ہے دوستو کہ غیر ملکی بھائیوں کو اپنے حقوق کے بارے میں اکثر معلومات ہی نہیں ہوتی جس کی بنیاد پر کمپنی کفیل ان کے ساتھ اکثر لاپرواہی کی بنا پر کھیلتے رہتے ہیں اور ان کی حق تلفی کرتے ہیں. یاد رکھیں سعودی لیبر لاء کے مطابق وہ غیر ملکی فرد جو سعودی عرب میں کام کرتے ہیں سالانہ لیول پر 21 دن کی چھٹی انہیں لازمی طور پر دی جائے گی. ایک سال کے اندر 21 دن کی سیلری کے ساتھ وہ چھٹی لینے کے پابند ہیں. ایک ہی کمپنی میں کام کرتے ہوئے اگر آپ کو 5 سال گزر جاتے ہیں تو ہر سال 30 دن یعنی ایک ماہ کی چھٹی آپ کو لازمی دی جائے گی. یاد رکھیں سعودی لیبر لاء کے مطابق وہ تمام غیر ملکی افراد جن کو کمپنی کفیل چھٹی ابھی نہیں دیتے, کام کی نوعیت زیادہ ہوتی ہے یعنی کام زیادہ ہوتا ہے چھٹی وہ روک لیتے ہیں تو 90 دن یعنی 3 ماہ سے زیادہ کسی بھی غیر ملکی کی وہ کسی بھی لیول پر چھٹی نہیں روک سکتے. اگر وہ ایسا کریں گے تو ان کے خلاف قوانین حرکت میں آئیں گے. مزید اطلاعات کے مطابق 21 دن کی چھٹی یا 30 دن کی جو چھٹی لی جاتی ہے سیلری اس میں ایڈوانس کمپنی کفیلوں کو لازمی دینی چاہیے. یہ نہیں کہ ورکر چھٹی گزار کر واپس آ جائے تو اسے پھر اس کی رقم دی جائے جو قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہے. چھٹیوں کا مقصد سال بھر کام کرنے والے ملازمین کو تھوڑا بہتر ماحول فراہم کرنا ہے اور بہتر ماحول جب آپ کے پاس رقم ہوگی تبھی آپ اچھی چھٹیاں انجوائے کر سکیں گے. بغیر رقم کے چھٹیاں بھی مصیبت بن جاتی ہیں. مزید اطلاعات کے مطابق سعودی وزارت افرادی قوت نے کہا کہ وہ تمام غیر ملکی جنہیں چھٹی کسی بھی بنا پر کمپنی نہیں دیتی, پہلے تو یہ قوانین کی خلاف ورزی ہے, مگر اگر ضرورت کے تحت غیر ملکی افراد بھی چھٹی نہیں لیتے تو کمپنیوں کو لازمی طور پر ان کی مکمل رقم ادا کرنی ہوگی. یہ کچھ تازہ ترین اپ ڈیٹ آئی ہے جو کہ آپ سے شیئر کی گئی. ویڈیو لائک کر کے شیئر بھی کیجیے گا. السلام علیکم.